अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अपनी हमेशा वाली रहमतों के साए में रखे। पिछले दिनों हमारे YouTube चैनल लर्न महमूद 1126 में मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के आदाब के बारे में एक दो वीडियोस अपलोड हुई थी। तो उन वीडियोस के बाद एक बहन ने क्वेश्चन भेजा है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। वो कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम भाई महमूद, जैसे आप बताते अदाब का या अदब का, वो वहाँ अब मुमकिन नहीं है क्योंकि रश बहुत बढ़ गया है अब। तो फिर ऐसी सूरत हाल में क्या करें? जज़ाकल्लाह, आपकी वीडियोस बहुत ज़बरदस्त होती हैं। बहरहाल ये कोई बहन है, अल्लाह इनको जज़ाए खैर अता फरमाए। देखिए, आपकी ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। हज पे जाने वालों की तादाद भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और सारा साल जो लोग उम्रा की सआदत हासिल करने के लिए जाते हैं उनकी तादाद भी अब बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। रश बढ़ गया है। मस्जिदुल हराम मक्का मुकर्रमा में चले जाएं, बहुत ज़्यादा रश होता है। मस्जिद नबवी में चले जाएं, बहुत ज़्यादा रश होता है। बाज़ औक़ात रश की वजह से दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, हाजी बाहरी नमाज पढ़ते हैं। तो बहरहाल इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, आपने दुरुस्त कहा है। मगर याद रखिएगा, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि वहाँ मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के मुक़द्दस तरीन मकामात की हुर्मत और आदाब को भुला दिया जाए। आप मस्जिदुल हराम में हैं तो वहां के आदाब को आपको मलहूज़े खातिर रखना हो, चाहे जितना भी रश हो, जितना भी क्राउड हो, आपने वहां के आदाब को मद्देनजर ही रखना है। मस्जिदुल हराम के अंदर आपका जाना हो, नीचे मताफ में जाएं, वहां के आदाब का ख्याल रखें। आपकी वजह से किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए, किसी को धक्का नहीं लगना चाहिए। काबा मुशर्रफा के करीब जाएं, कोशिश करें वहां के आदाब का ख्याल रखें। यह बात अच्छे से ज़हन नशीन कर लीजिए कि इन दोनों मुक़द्दस तरीन शहरों यानी मक्कातुल मुकर्रमा और मदीनातुल मुनव्वरा में जैसे ही आपने दाखिल होना है तो आपने ये बात ज़हन में बिठा लेनी है कि अब आप किसी मामूली जगह पे नहीं हैं। आप दुनिया के मुक़द्दस तरीन वादियों में आ चुके हैं, दुनिया के मुक़द्दस तरीन मकामात पे आ चुके हैं और यहाँ के अब आदाब का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। अपने होटल में जब पहुँचें, गाड़ी से सामान उतारें, समटाइम देर हो जाती है, होटल में पहुँचते देर हो जाती है, सामान नीचे रखा होता है, अभी रूम फ्री नहीं होता, इस तरह आपने अपने कमरे में जाना होता है। तो लंबा सफ़र करके आए हुए हैं, थकावट होती है, तो वहाँ के आदाब का अब आपने ख्याल रखना है। यकीन करें, आप किसी हाजी से पूछ सकते हैं जो हज करके आए या उम्रा करके आए हैं। जो लोग मुख्तलिफ ममालिक से आते हैं उनकी आदतें इतनी बिगड़ी होती हैं, उनकी जुबान इतनी अजीब से चल रही होती है, उनको समझ नहीं आ रही होती हम कितने मुक़द्दस तरीन मकाम पे पहुंच चुके हैं। मक्का मुकर्रमा में जाएंगे, जाते लड़ाई शुरू कर देंगे, हालत एहराम में होंगे, मेरा कमरा अभी तक खाली क्यों नहीं हुआ, या सफाई क्यों नहीं हुई, या उसकी चाबी क्यों नहीं मिल रही, वगैरह वगैरह जो भी इशू होते हैं। भाई ये सारे मसाइल सबके साथ होते हैं, हल भी हो जाते हैं, मगर आपने यहाँ के अब आदाब का ख्याल रखना है। और आप हालत एहराम में हैं, इसका भी आपने ख्याल रखना है। इसी तरह जब आप उम्रा की अदायगी के लिए या वैसे मस्जिदुल हराम के अंदर दाखिल हो, वहां के आदाब का ख्याल रखना है। जिन दरवाजों को कहा गया कि इधर से नहीं आपने जाना, वहां जबरदस्ती नहीं करनी। जो चीजें अलाउड ही नहीं है अंदर लेके जानी, वो आपने हरगिज नहीं लेके जानी। इसी तरह जब आप मस्जिदुल हराम के अंदर दाखिल हो, नीचे मताफ में जाएं, लोग तवाफ कर रहे होंगे, आपकी वजह से किसी को डिस्टर्बेंस नहीं होनी चाहिए। ऐसी व्हील चेयर नहीं लेके जानी जिसके पैडल बहुत तेज होते हैं, दूसरे हाजियों को जख्मी करते हैं, वो नहीं लेके जानी। जब आप नीचे उतर जाएं, बैतुल्लाह शरीफ के पास पहुंच जाएं, तो अब आप दीवारे काबा के करीब जाएं। यहां पे भी अदब और आदाब का बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। पहली बात तो ये, आपने हालत हराम में तो इसके करीब जाना भी नहीं है, खुशबू लगी होती है। उसके बाद जब आप हालत हराम से बाहर भी होंगे तो आपने फिर भी ख्याल रखना है कि वहां पे बहुत सारी खवातीन होती हैं, पूरी दुनिया से लोग तड़प तड़प कर आए होते हैं, रो रो के अल्लाह से दुआएं की होती हैं, पूरी जिंदगी की जमा पूंजी उन्होंने लगाई, पूरी जिंदगी थोड़े थोड़े पैसे जमा करके बेचारे बड़ी मुश्किल से पहुंचे होते हैं। इसी तरह जब आपने काबतुल मुशर्रफा की कुर्बत में जाना है, बैतुल्लाह शरीफ के करीब जाना है, बैतुल्लाह शरीफ की मुकद्दस और खूबसूरत और पाकीज़ा दीवारों को टच करने की कोशिश करनी है, वहां पे भी आपने आदाब का ख्याल रखना है। यहाँ पे बहुत सारी खवातीन होती हैं, पूरी दुनिया से आई होती हैं, जवान खवातीन होती हैं, आपने उनका भी ख्याल रखना है। जबरदस्ती औरतों वाले एरिया में घुसने की कोशिश नहीं करनी, औरतों ने मर्दों वाले एरिया में घुसने की कोशिश नहीं करनी। देख लेना है जहां मुनासिब जगह मिले वहां से आपने जाके बैतुल्लाह शरीफ की दीवार को छू लेना है। दूसरी बात यह है कि दौरान तवाफ, खाने काबा का जब तवाफ चल रहा होता है, उस वक्त आप नोट कीजिएगा बेशुमार ऐसे लोग आपको मिलेंगे जिनके हाथों में जूते होते हैं।
جو مسجد الحرام میں داخل ہوتے ہیں اپنے جوتے کہیں ریک وغیرہ میں نہیں رکھتے بلکہ اپنے ہاتھوں میں انہوں نے پکڑے ہوتے ہیں. میں آپ کو ایک ویڈیو دکھاتا ہوں, یہ آپ میری ویڈیو دیکھیے گا. اللہ کا شکر ہے جب بھی اللہ پاک نے بلایا ہے, میری عادت ہے کہ میں اپنے وطن عزیز, میں پاکستان سے بات کر رہا ہوں تو میں یہاں سے کچھ تھیلیاں اپنے ساتھ لے کے جاتا ہوں. آپ دنیا کے کسی ملک سے آ رہے ہو, میں آپ کو بھی مشورہ دوں گا, آپ وہاں سے کچھ تھیلیاں وغیرہ اپنے ساتھ لازمی طور پہ لے لیں. یہ تھیلیاں لے کے جانا کوئی ایشو نہیں ہے, آپ جاتے ہوئے اپنے لگیج میں رکھ لیں یا جو آپ نے سامان ایئرپورٹ پہ جمع کروانا اس کے اندر رکھ لیں. وہاں پہ 2-4 کلو 5 کلو جتنی اللہ آپ کو توفیق دے مسجد الحرام کے اندر جائیں, اپنے ہاتھوں میں رکھیں. میں کیا کرتا تھا کہ یہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ میں حاجیوں کو ڈھونڈتا تھا, مطاف کے اندر کھڑا ہو جاتا تھا, لیفٹ رائٹ دیکھتا تھا, سامنے دیکھتا تھا, بیت اللہ شریف کے قریب جا کے دیکھتا تھا. کسی بھی حاجی کے ہاتھ میں اگر جوتے ہوتے تھے میں خود جا کے اسے تھیلی تحفہ تن دیتا تھا کہ سر پلیز آپ اپنے جوتے اس تھیلی کے اندر ڈال لیں, اپنے ہاتھوں میں نہ رکھیں, کیونکہ آپ دنیا کے مقدس ترین مقام پہ اس وقت موجود ہیں. آپ کعبۃ المشرفہ کے قریب موجود ہیں, اس کعبہ مشرفہ کے قریب موجود ہیں جس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے پوری دنیا سے لاکھوں کروڑوں مسلمان بلکہ شاید اربوں مسلمان یہ تڑپ دل میں لیے اس دنیا سے چلے گئے, مگر انہیں یہاں آنا, یہ جھلک دیکھنا نصیب نہیں ہوا. تو آپ یہ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ حاجیوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے یہ تھیلیاں میں اس میں دیا کرتا تھا. تو آپ سب سے بھی میں یہ مشورہ ریکویسٹ کروں گا, یہ کچھ ضروری نہیں ہے, کسی بھی فرض واجب نہیں ہے. بہرحال مین مقصد اس بہن کا جو پوچھا کوسچن اس کو آنسر کرنا ہے کہ آپ نے آداب کا خیال رکھنا ہے. اسی طرح جب آپ مدینہ المنورہ میں اس مقدس معطر خوبصورت ترین پاکیزہ فضاؤں میں داخل ہونے کی سعادت پائیں تو یہ زندگی کی معراج کا وقت ہے, یہ آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت ترین وقت ہے, یہ آپ کی زندگی کے وہ قیمتی ترین لمحات ہیں جن کو آپ ساری زندگی یاد کریں گے کہ ہم سچ زمین مقدس مدینہ المنورہ کی پاکیزہ معطر خوشبودار فضاؤں میں داخل ہوئے تھے. یہ وہ مدینہ المنورہ ہے جس میں آپ کے اور میرے پیارے آقا, ہماری آن, ہماری جان, ہماری شان, ہمارے دلوں کی دھڑکن, ہماری آنکھوں کا نور, دل کا سرور, خاتم النبیین, ہمارے پیارے پیارے آقا, اللہ کے آخری نبی, اللہ کے آخری رسول, اللہ کے آخری پیغمبر جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تھے. اس مقدس شہر میں انہوں نے وقت گزارا, اسی مقدس شہر میں ان کا روضہ مبارک ہے, ان کی قبر مبارک ہے اور رحمتوں والا مقام ہے جہاں آج بھی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آرام فرما ہیں. یہاں آپ نے خاموش رہنا ہے, یہاں آپ نے آداب کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. اس شہر میں آپ داخل ہو چکے ہیں, اب آپ ان فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں جن فضاؤں میں میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سانس لیا کرتے تھے. آپ ان گلیوں میں چل رہے ہیں جن گلیوں میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صبح و شام چلا کرتے تھے. آپ ان راستوں سے گھوم پھر کے آپ اس راہ گزر سے گزر رہے ہیں جس راہ گزر نے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مبارک اور خوبصورت اور پاکیزہ, آپ اس راہ گزر سے گزر رہے ہیں جس راہ گزر نے میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مقدس قدموں کے بوسے لیے ہیں. تو بہرحال آپ نے اس شہر کے بہت زیادہ آداب کا خیال رکھنا ہے. ابھی حج کے سیزن میں کیا ہوا, کوئی بندہ مدینے پہلے چلا گیا شروع کی فلائٹس میں, اس نے وہاں جا کے مجھے کال کیا اور جو اس نے بولا, ایک ویڈیو بھی بھیجا, وہ مجھے اس میں نا بڑا دکھ بھی ہوا اور اس بندے پہ بڑا غصہ بھی آیا. اب کیا ہے, جب وہ وہاں پہ پہنچا تو انہیں ہوٹلز میں کھانا دیا جاتا ہے سرکاری طور پہ, کیونکہ سرکاری حج اسکیم کے تحت وہ گئے ہوئے تھے یہاں پاکستان سے, تو کھانا کبھی آپ کی طبیعت کے موافق نہیں ہوتا, کوئی بات نہیں ہے, آپ جا کے بازار سے کھا لو, کون سا مہنگا ہے, چند ریال میں تو آپ کو کھانا مل جاتا ہے. وہ بندہ وہاں پہ باقاعدہ شاؤٹ کر رہا تھا, شور کر رہا تھا, اس کو برا بلا بول رہا تھا, اس کو برا بلا, پتہ نہیں کیا کیا بول رہا تھا. میں نے پھر اس بندے سے بات کی, لازمی تھا بات کرنا. میں نے اس بندے سے پوچھا, جب یہاں تھے تم تڑپتے تھے, روتے تھے, نعتیں اور اشعار پڑھتے تھے کہ میں آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مقدس شہر میں جب میری حاضری ہوگی میں اپنی پلکوں سے جھاڑو لگاؤں گا, اور طرح طرح کے اشعار پڑھتے تھے. اس وقت تم روئے زمین کے اس مقدس ترین مقام پہ موجود ہو جس پہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آرام فرما ہے. اوے اللہ کے بندے, تیرے گھر میں تیرا بیٹا کسی کمرے میں سو رہا ہو تو اس کے قریب کسی کو شور نہیں کرنے دے گا کہ میرا بیٹا آرام کر رہا ہے, اور یہاں پہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آرام فرمائے. یہاں پہ خاموش رہنا ہے, اونچا نہیں بولنا.
یہاں پہ شاؤٹ نہیں کرنا, کسی کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرنی, کوئی بات کریں بالکل کریں مگر آپ نے آداب کا خیال رکھنا ہے. طریقے کے ساتھ بات بھی ہو سکتی ہے, مینرز کے ساتھ بات بھی ہو سکتی ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں حج پہ جائیں یا عمرے پہ جائیں, اس کی مکمل ٹریننگ لے کے جائیں, اس کو سیکھ کے جائیں, وہاں کے مقامات کی کیا حرمت ہے اس کے بارے میں اللہ تعالی جل شانہ نے اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کیا ارشاد فرمایا ہے وہ سمجھ کے جاؤ. کس مقام پہ کیا ہوا تھا, اس کی کیا تاریخ ہے وہ سمجھ کے جاؤ. کہ جب آپ مثال کے طور پہ مدینہ منورہ میں آپ غزوہ خندق والے مقام پہ جاتے ہیں, اس سارے واقعے کو پڑھ کے جاؤ, سٹڈی کر کے جاؤ, یا اگر پڑھ نہیں سکتے کسی سے سن کے جاؤ, آپ کو وہ سارا منظر آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوگا. اس انٹینسٹی کے ساتھ شاید آپ اس چیز کو فیل نہ کر پائیں, مگر آپ کو یاد آئے گا کہ یہاں پہ اللہ کے پیارے محبوب خاتم النبیین محبوب خدا, ہماری آن, ہماری جان, ہماری شان, ہمارے دلوں کی دھڑکن, ہماری آنکھوں کا نور, ہمارے دل کا سرور, ہمارے پیارے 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 خوبصورت ترین آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تھے. یہاں پہ انہوں نے اپنے مبارک پیڑ پہ پتھر باندھے تھے. یہاں پہ صحابہ کرام نے کتنی بڑی بڑی قربانیاں دی تھی. اسی طرح آپ جب جبل احد پہاڑ کے پاس جائیں, وہاں پہ سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کا روضہ مبارک ہے, ان کی قبر مبارک ہے. اس مقام پہ جائیں, آپ اس سارے واقعے کو پڑھ کے جائیں, سن کے جائیں, سمجھ کے جائیں. آپ کا وہ آپ کو ایک دم سے نظریہ ہی چینج ہو جائے گا. آپ رات کو وہاں پہ جائیں, 2 گھنٹے وہاں پہ گزاریں اور سوچیں کہ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے اسلام کی خاطر یہاں پہ کیا کیا قربانیاں دی. تو بہرحال 100 باتوں کی ایک بات یہ ہے, مختصر بات یہ ہے, ہر جگہ پہ آپ نے ادب آداب کا خیال رکھنا. اسی طرح جب آپ نے روضہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قرب میں حاضر ہونا ہے, اتنی بڑی سعادت آپ کو اللہ تعالیٰ دے رہا ہے کہ آپ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کے لیے جا رہے ہیں, روضہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پہ حاضری کے لیے جا رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کتنی بڑی سعادت ہے, آپ کو پتہ ہے آپ کس معراج پہ پہنچ چکے ہیں, آپ کو پتہ ہے لاکھوں کروڑوں مسلمان ایک لمحہ مانگتے ہیں ہمیں مل جائے, ہم پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مواجہ شریف کے سامنے حاضر ہو کے سلام عرض کرنا چاہتے ہیں. ان کو سعادت نہیں ملی اور دنیا سے چلے گئے. آپ کتنے خوش بخت ہو, آپ کتنے خوش نصیب ہو, آپ کتنے قسمت کے دنی ہو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہاں پہ بلایا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ سعادت عطا فرمائی ہے کہ آپ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک پہ حاضری کی سعادت عظمیٰ پانے جا رہے ہیں. تو یہاں کے آداب کو سمجھ کے جاؤ, سیکھ کے جاؤ, پڑھ کے جاؤ, سن کے جاؤ, سمجھ کے جاؤ, اور وہاں پہ جب جاؤ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں کس مقدس ترین اور اعلیٰ ترین مقام پہ حاضر ہو چکا ہوں. آپ جب مواجہ شریف پہ حاضر ہوں گے تو سنہری جالیوں کے اوپر آپ دیکھیے گا آیت مبارکہ لکھی ہوئی ہے میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کے ادب کے بارے میں. سورۃ الحجرات کی آیت مبارکہ لکھی ہوئی ہے کہ یہاں پہ جب حاضر ہونا ہے اپنی آوازوں کو بلند نہیں کرنا, ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال برباد کر دے گا اور تمہیں اس کی خبر بھی نہیں ہوگی. اتنا زیادہ ادب ہے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, اتنا زیادہ ادب ہے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالی شان میں حاضر ہونے کا. اس لیے جتنا بھی رش ہے, جتنا بھی کراؤڈ ہے, آداب کو نہیں بھولنا. چاہے مکہ المکرمہ کی مقدس سرزمین پہ ہوں, چاہے مدینہ المنورہ کی مقدس سرزمین پہ ہوں, دونوں جگہ پہ آداب کا خیال رکھنا ہے. تو میری بہن جو آپ نے بات کی ہے رش والی, اس سے میں اگری کرتا ہوں 100% آپ نے صحیح کہا کہ وہاں پہ بہت زیادہ کراؤڈ, لیکن آداب کے معاملات میں آپ نے وہاں پہ نیگلیجنس نہیں کرنی. وہاں پہ آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, مکہ مکرمہ میں ہو یا مدینہ المنورہ میں ہو. اسی طرح مسجد الحرام اور مسجد نبوی شریف کے اندر اور باہر دنیا بھر سے خواتین آئی ہوتی ہیں, جوان خواتین ہوتی ہیں. وہاں اپنی نظروں کی حفاظت کریں, جو مرد حضرات ہیں ان کا خیال کریں, طواف کے دوران خیال کریں. جو لوگ ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں اور اپنی فیملی کو لائیو دکھا رہے ہوتے ہیں, تو کتنے مرد ہوتے ہیں جو آپ کے ارد گرد وہاں طواف کر رہے ہوتے ہیں, آپ کی بیوی ہے, بیٹی ہے, بہن ہے, جو بھی ہے, اس کو آپ لائیو اس پہ لے کے آئے ہوتے ہیں, وہ لوگ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کو. اس طرح خدا کا واسطہ ان چیزوں سے بچنا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ تصویر نہ بناؤ یا ویڈیو نہ بناؤ, ضرور بناؤ موقع کی مناسبت سے. مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ کی ہر مقام کا ادب آپ نے کرنا ہے. ہر لمحے, ہر مقام پہ صبر اور ادب کا
दामन आपने नहीं छोड़ना, जिसने छोड़ दिया वो यहाँ के बहुत पछताएगा। यकीन करें और कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा वक्त मक्का मुकरमा और मदीनतुल मुनव्वरा में जो आपने गुजारना है वो मस्जिदुल हराम या मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर गुजारें, इबादत में गुजारें, इस्तिग़फ़ार में गुजारें, अल्लाह से दुआएं करते हुए गुजारें। और मदीना मुनव्वरा में हैं तो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बार बार हाजिर हों, बार बार सलाम अर्ज़ करें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। इससे बड़ी खुशी नसीबी कोई भी नहीं हो सकती। अब लोग वहाँ पे क्या करते हैं, आप अदब की बात कर रही हैं, लोग वहाँ पे जाके मार्केट्स में चले जाते हैं, इंटरनेशनल सिटीज़ हैं, पूरी दुनिया से लोग आते हैं, बड़ी बड़ी मार्केट्स हैं। एक चीज़ किसी ने परचेज करनी है, सपोज करें किसी ने ये गिलास एक लेना है, वहाँ पे वो क्या करेगा, 2 बंदों को, 4 बंदों को, 4 खवातीन को साथ लेके चला जाएगा। वहाँ पे गिलास की एक शॉप थोड़ी है, वहाँ पे तो 50 शॉप्स होंगी, इधर से उधर से, वहाँ टाइम का पता भी नहीं चलता। और वो कीमती तरीन लम्हात, वो जिंदगी भर में जो तड़प तड़प के आपने दुआएं की थी अल्लाह ताला से, हमें वो लम्हात नसीब फरमा। जब अल्लाह आपको दे देता है वो वक्त, फिर वहाँ पे लोग जाके वो वक्त ज़ाया करते हैं, ठट्ठे करते हैं, मजाक करते हैं। एक हाजी हैं कोई लाहौर से, सलीम साहब आई थिंक सो उनका नाम, उन्होंने मुझे एक ऑडियो मैसेज भेजा, तो उस पर एक वीडियो भी हमारे यूट्यूब चैनल पे मौजूद है। वो कहता है कि मेरे रूम में जो लोग हैं वो सियासत पे बातें और ख़बरों पे, टीवी, व्हाट्सएवर जो भी है, ये ज़्यादा ठट्ठा मजाक चलता है। अल्लाह का वास्ता ऐसा नहीं करना। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे भी हाजिर होना है, वहाँ बैठना भी है, तो ख्याल रखना है कि आप किस मुक़द्दस तरीन मकाम पे बैठे हैं, ये बात जहन में रखिएगा। वहाँ की कवानीन का भी आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। पाकिस्तान से जा रहे हैं, यहाँ की कवानीन का ख्याल रखें। सऊदी अरेबिया पहुँचे, वहाँ की कवानीन का ख्याल रखें। दुनिया के किसी मुल्क से आ रहे हैं, जो भी रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, कवानीन हैं, उनको आपने मद्देनज़र रखना है और किसी का सामान, किसी की चीज़ साथ नहीं लेके जानी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ हमें सरज़मीन मुक़द्दस मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के आदाब नसीब फरमाए। और जब भी आप हज पे जाएं या उम्रा पे जाएं, जहाँ अपने लिए दुआएं कीजिएगा, मुझ गुनाहगार को भी दुआ में याद रखिएगा, दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला वो खूबसूरत दिन, खूबसूरत लम्हात मुझे भी नसीब फरमाए, जब मैं भी हालत ihram में जानब मक्कातुल मुकरमा और फिर वहाँ से जानब मदीनतुल मुनव्वरा हाजिर होके अल्लाह के प्यारे महबूब, अल्लाह के आखिरी नबी, अल्लाह के आखिरी रसूल, हमारे दिलों की धड़कन, हमारी आन, हमारी जान, हमारी शान, हमारे प्यारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पे, मुवाजा शरीफ पे, रियाज़तुल जन्नह में बार बार हाजिर होके बाअदब अंदाज में दुरूद व सलाम पेश कर सकूँ। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।